अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला मेरे भारत, मेरे सऊदी अरब, मेरे फलस्तीन और दुनिया भर पर अमन और सलामती, शांति, उन्नति नाजिल करे। मैं आज आपके सामने आया हूं असदुद्दीन अवैसी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, को 3 नसीहतें करने के लिए। असद भाई, आपने 3 काम मुनासिब नहीं किए, इसीलिए हमारे लीडर होने के नाते मुझे आपको नसीहत करना इंतहाई जरूरी है, क्योंकि अगर आप अल्लाह ना करे रास्ते से भटके तो लाखों नौजवान, लाखों फैमिलीज भटकने के चांसेस है। इसीलिए मैं आया हूं। अगर आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई लड़की, मुसलमान लड़की आती है और कहती है कि हिंदू लड़के से शादी करनी है, तो आप क्या एडवाइस देंगे कि स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत आप शादी मैं ये करें? कहूंगा कि तुम्हारी उम्र क्या है, जाओ तुम्हारा जो करना है कर लो तुम। और मेरे पास नहीं, as a lawyer also what will you advise? As an elder what will you advise? As a Muslim intellectual what will you advise? My advice would be that if the constitution allows you. So if the constitution the constitution allows Yes, you, right? exactly. They do it. Who's stopping you? If the law does not prohibits you and you're not doing an illegal act, who am I to stop anyone? Would you advise the girl? Why would I advise? As a Muslim intellectual, as a leader of the community? Not at all. See, why would? यही तो होता है ना सर? Why would I poke my nose in someone's private life? पहली बात, असद भाई, आप स्मिता प्रकाश के पॉडकास्ट पे गए ANI के, और आपने वहां उसके सवाल पर कहा, स्मिता प्रकाश ने आपसे सवाल किया, जब कोई मुस्लिम लड़की अगर हिंदू लड़के से शादी करने जाएगी तो आप उसको क्या नसीहत करेंगे? आपने कहा कि भाई 18 साल की हो गई तो जाओ कर लो, संविधान कॉन्स्टिट्यूशन इजाजत देता है तो जाओ कर लो, बोलूंगा मैं। व्हाट एल्स आई कैन से? असद भाई, ये बात इंतहाई गलत है। आप जानते हैं संविधान आपको इजाजत देता है आर्टिकल 25 में, टू प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट योर रिलीजन। अपने दीन पर, अपने इस्लाम पर अमल करते हुए फैला सकते हैं आप। तो आपकी जिम्मेदारी है आप उस लड़की से कहे, बेटा देखो ये संविधान इजाजत दे रहा है, लेकिन अल्लाह उसके नबी हराम करार दे रहे हैं। किसी भी काफिर या मुशरिक से निकाह जायज नहीं, गैर मुस्लिम से निकाह जायज नहीं। इसीलिए बेटे आप हरगिज गैर मुस्लिम से निकाह ना करें। सूरह बकरा आयत नंबर 221 अगर आप पढ़ेंगे, अल्लाह ने हराम करार दिया कि किसी मुशरिक या काफिर से निकाह करना, मुसलमान बच्चियों का। ये आयत आप कोट कीजिए। लड़कों को आप यही कहेंगे, लड़कियों को आप यही कहेंगे, ये नसीहत करेंगे आप, और अपने मजहब, अपने दीन पर अमल करते हुए उसको फैलाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ही की इबादत और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत। आबुदुल्लाह व अतिउर रसूल व मन युतिल्लाह व रसूल फक़द फाज़। अल्लाह उसके रसूल की इताअत, इसी में कामयाबी। ये आप दावत देंगे। दूसरे लोग JSR का नारा मारने नहीं डर रहे, आप ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अतिउल्लाह व रसूल समझाने मत डरिए। साफ सीधा लड़की को बोलिए, अल्लाह उसके नबी ने गैर मुस्लिम से निकाह हराम करार दिया, नहीं जाएंगे उस रास्ते पर जहन्नुम वाले। और लड़कों को भी नसीहत करेंगे। देखिए, संविधान शराब की भी इजाजत देता, संविधान जुए की भी इजाजत दे रहा, तो क्या कोई मुसलमान या कोई भी हिंदुस्तानी शराब या जुआ आपके सामने इसका इस्तेमाल करेगा, आप खामोश रहेंगे? आप बोलेंगे नहीं, शराब मत पियो, जुआ मत खेलो, ये जायज नहीं है। और आप कुरान हदीस से तालीम भी देंगे, समझाएंगे भी। तो ये काम आपने करना असद भाई। इस दीन के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपके और मेरे आका और अहले बैत और सहाबा रिज़वानुल्लाह तआला अजमईन ने खून बहाया है, जाने लगाई है। इस दीन को हम इजी नहीं लेंगे, अच्छे से अमल करेंगे, फैलाएंगे, भारत में शांति, उन्नति लेकर आएंगे, कामयाबी लेकर आएंगे इस्लाम के जरिए। जैसा कुरान हदीस की रोशनी में तौहीद और सुन्नत और शरीयत सऊदी अरब में 80% उससे ज्यादा नाफिज है, चंद गलतियां हैं वो हटाकर, वैसे ही हम इंडिया में उससे अच्छा नाफिज करने की कोशिश करेंगे। शिर्क और बिदात और हराम से रोककर अल्लाह ही की इबादत और नबी की इताअत की दावत देंगे। कुरान हदीस से, वेदा गीता उपनिषद, बाइबल, गुरु ग्रंथ से ये तमाम चीजें हमें मिलती हैं। कार्रवाई होनी चाहिए कि अगर टीवी डिबेट्स पे मजाक बनाया जाता है, शिवलिंग का मजाक बनाया जाता है, या किसी के भी धर्म का मजाक बनाया जाता है, इस पे रोक लगनी चाहिए। नहीं, अगर ये हो रहा था तो उनका ये काम था कि फौरन वो स्क्रीनशॉट लेती, और चाहे वो ट्विटर पर हो या फेसबुक पर हो, जो भी हो, आप कंप्लेन कर दे। हमने किया उनके खिलाफ कंप्लेन, बल्कि उनको जो धमकी दिया था एक शख्स हैदराबाद में, उसके खिलाफ भी कंप्लेन हुआ और वो अरेस्ट हुआ आदमी। दूसरी, आपने
جو غلطی کی ہے. NDTV کے ایک ڈیبیٹ میں آپ نے کہا کہ جو لوگ لنگم کا بارے میں غلط بولے ان کو جیل میں ڈال دو. وہ میرے بارے میں پوچھ رہی تھی, آپ نے کہا جیل میں ڈالو, اندر کرو. آپ جانتے اسد بھائی, آپ پڑھیے ہندوازم کی دھارمک کتاب شیو پران, رودرا سمیتی, کوٹھی, بک نمبر 4, سیکشن نمبر 12, ورس نمبر 17, صاف طور پر لنگم کی سٹوری لکھی ہے, جس میں شیو جی کا لنگم سادھوؤں کی بیویوں کو دیکھ کے ایکسائٹڈ ہو گیا, سادھو بددعا دیے, لنگم گر گیا, جل آنے لگا ہر چیز کو. سادھو پاروتی کے پاس گئے, انہوں نے لنگم کو کنٹرول کیا. آج تک وہ اس پر پانی ڈالتے ہیں ٹھنڈا کرنے کے لیے. یہ پرائیویٹ پارٹس کی پوجا جہنم میں لگ جانے والی ہے. قرآن میں تو ہے, حدیث میں تو ہے, ویدا گیتا اپنشد میں بھی ہے. آپ پڑھیے یجروید چیپٹر 40 ورس 9, آپ پڑھیے بھگوت گیتا چیپٹر 7 ورس 20 اور قرآن چیپٹر 5 ورس 72. اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کریں گے صدا کے لیے جہنم میں جائیں گے. مورتی, جانور, پتھر, انسان, مردے, تاگے, تعویذہ, گنڈے, پلیتے, کسی کی پوجا, لنگم, یونی, پرائیویٹ پارٹس کی پوجا, سیدھا جہنم. تو آپ اور میں دعوت دیں گے قرآن حدیث سے اور دوسری کتابوں سے, ایک ہی رب اللہ کی عبادت, آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت والی, اور شرک اور حرام سے روکیں گے. بغیر سٹڈیز کے آپ جیل میں ڈال دو بول رہے, جبکہ میں پھر ڈیبیٹس میں کئی بار کوٹ کر دیا لنگم یونی پرائیویٹ پارٹ سے. کامکھیا مندر جا کے دیکھ لو بولیے آسام میں, اور کئی مندر لنگم یونی جہاں پر ہے اس سٹوری چیک کر لیجئے دھارمک کتابوں سے, پرائیویٹ پارٹ سے ہو. اس کی پوجا نہیں, ایک ہی رب کی پوجا, قرآن حدیث سے, ویدا گیتا اپنشد سے. چیپٹر 7 ورس 20 بھگوت گیتا میں شری کرشن کہتے ہیں, اے ارجن ایک ہی رب کی پوجا کر, دوسروں کی نہ, ورنہ جہنم میں جائے گا. اور کیا ہونا, ایکم ودیتین, رب ایک ہی ہے. ایکم برہم دتیہ ناستے نہناستے کنچن, رب ایک ہی ہے, دوسرا نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, ذرا سا بھی نہیں ہے. قل هو اللہ احد اللہ لا الہ الا ہوا. اس کی دعوت دی ہے میرے آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ہر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور اہل بیت اور صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین. ہم بھی اس کی دعوت دیں گے انشاءاللہ. پاکستان مرد آباد, پاکستان مرد آباد. اور تیسری جو غلطی آپ سے ہوئی اسد بھائی, آپ نے کہا پاکستان مرد آباد. مودی جی گئے تھے پاکستان, نواز شریف کے ساتھ بریانی کھا کے آئے, نئی نعرہ دیے. یہ فورن منسٹر ہمارے جاتے, شہباز شریف سے مل کر آتے, یہ نعرہ نہیں مارتے. 20 کروڑ مسلم, ہندو, سکھ, عیسائی پاکستان میں رہتے ہیں. پاکستان مرد آباد یعنی 20 کروڑ مرد آباد, یہ مناسب نہیں. آپ بولیے دہشت گردی مرد آباد, آتنکواد مرد آباد, ٹیررسٹ مرد آباد, ٹیررزم مرد آباد, ٹیررسٹ آرگنائزیشن مرد آباد, ٹیررزم کے سپورٹرز, آتنکواد کے سپورٹرز, دہشت گردی کے سپورٹرز مرد آباد, یہ بولیے. پورے ملک کو ایسا نہیں بولنا چاہیے. اور پاکستانیوں سے بھی میں کہنا چاہوں گا, ہندوستان مرد آباد, بھارت مرد آباد, انڈیا مرد آباد بول رہے, غلط. آپ سے زیادہ مسلمان بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ مسجدیں بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ مدرسے بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ حافظ بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ مکی مدنی علماء بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ توحید و سنت اور دعوت دین کا کام بھارت میں ہو رہا. اسی لیے بھارت مرد آباد نہیں بولیں گے, غلط. 150 کروڑ انسانوں کو مرد آباد نہیں بولیں گے. آتنکواد, دہشت گردی, ٹیررزم مرد آباد بولیں گے. اسد بھائی, یہی مسائل کے لیے میں آپ کو ریاض الصالحین گفٹ کرا تھا 2019 میں, تاکہ آپ اس کو پڑھیں. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح حدیث کمپائل کی ہے, قرآن کی آیتیں رکھی ہیں کئی مسائل پر. میرا گفٹ کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ آپ اس کو اچھا پڑھیں اور مسائل کو اسلامی نقطہ نظر سے سمجھے. تو یہ چند چیزیں میں اسد بھائی آپ کے سامنے رکھا. آپ لیڈر ہیں ہمارے, اور آپ پبلک پلیٹ فارم سے بولے, اس لیے میری ذمہ داری پبلک پلیٹ فارم سے جواب دینے کی ہے. اس سلسلے میں کچھ اور اگر آپ کو گفتگو کرنا ہے یا کوئی بھی مسئلے میں, میرا نمبر 0096656280947 ہے. میں بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے, اسلامک اور عربک ایجوکیشن کے لیے جدہ سعودی عرب میں ہوں. 25 سال دعوت دین کا کام انڈیا میں کرا, 10,000 سے زیادہ لیکچرز الحمدللہ, 1500 سے زیادہ ڈیبیٹس, 28 ٹی وی چینلز پر توحید و سنت اور شریعت بتاتے ہوئے, شرک بدعت والے سب کو سمجھاتے ہوئے بہترین دعوت دین الحمدللہ یہ دیتے ہوئے میں ماشاءاللہ سے رہا. اب یہاں پر ہوں 2 سال سے. اگر آپ کو مجھ سے اس بارے میں گفتگو کرنا ہے تو میں حیدرآباد دارالسلام آ سکتا ہوں. میں الیاس شرف الدین, سلیو آف اللہ, انڈین آرمی نائک کا بیٹا. میرے والد محمد شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ 71 کی جنگ میں خون پسینہ دیے. الحمدللہ بھارت کی حفاظت ہم جانتے ہیں.
इंसानियत की हिफाजत जानते हैं, लेकिन सबसे पहले अल्लाह, अल्लाह के रसूल, अल्लाह का दीन, फिर सब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।